الخير في الكون الذي حار ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته وأهل طاعته أجمعين. أما بعد وعن البراء بن عازب رضي الله تعالى عنه قال أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بسبع: بعيادة المريض واتباع الجنائز وتشميت العاطش ونصر المظلوم ونصر الضعيف وعون المظلوم وإفشاء السلام وإبرار المقسم وإجاب الداعي أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. رواه البخاري. صدق رسوله النبي الحبيب الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بخاری شریف کی حدیث میرے بزرگوں، میرے بھائیوں، آپ کے سامنے پڑھی، جس میں اس حدیث کے راوی براء ابن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، صحابی رسول ہے، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں 7 باتوں کا حکم دیا. ہمارا رسول صلی اللہ علیہ وسلم بسبع، 7 باتوں کا حکم دیا. ان 7 میں سے ایک اتباع الجنائز، جنازے کا فالو کرنا. اتباع کہتے ہیں پیچھے چلنا، جنازے کے پیچھے چلنا. یہ ایک بہت بڑی سنت ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی. بہت زیادہ اس کا ثواب ہے، لیکن چونکہ
یا تو لا علمی کی وجہ سے، اگنرن ہے اس لیے، جہالت ہے اس لیے، یا پھر پتہ نہیں ہے، یا جان بوجھ کر آدمی سنت کے مطابق نہیں کرتا ہے، تو ان جیسے بڑے بڑے ثواب سے مسلمان محروم ہو جاتا ہے، محروم ہے۔ بات غور سے سنو۔ مثال کے طور پر کوئی آدمی جنازے کے اندر اس لیے گیا ہے کہ یار نہیں جاؤں گا تو کیا کہیں گے، نہیں جاؤں گا تو کچھ کہیں گے کہ نہیں آیا جنازے میں۔ اگر کسی نے یہ نیت کر لی تو اس کو ذرہ برابر ثواب ملنے والا نہیں ہے۔ جنازے کا ثواب، غسل کا ثواب، کفن دینے کا ثواب، قبر کھودنے کا ثواب، جنازے کی نماز پڑھنے کا ثواب اور اس کے دفن گیری میں حاضر ہونا اس کا ثواب، بخاری شریف، مسلم شریف، ترمذی شریف، ابو داؤد شریف احادیث بڑی پڑی ہے۔ اللہ، ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، چلو لوگ یہ ہاتھ بتاؤ، فرمایا اگر کوئی آدمی کسی باڈی کو غسل دے، باڈی کو غسل دے، میت کو غسل دے اور اس کے راز کو فاش نہ کرے، غسل دیتے دیتے اگر چہرہ کالا ہو گیا یا زبان نکل گئی یا اور کچھ زیر ناف بال اچانک موت آ گئی، بڑے ہیں یا بغل کے بال بہت بڑے ہیں، تو غسل دیتے دیتے یہ جتنی بھی چیزیں ہیں نظر آتی ہے، کبھی انسان کی نظر پڑ جاتی ہے۔ فرمایا اگر اس نے غسل تو دیا لیکن مردے کے راز کو، مردے کے سیکرٹس کو، اندر کی چیزوں کو کسی کے سامنے بیان نہیں کیا، تو اس کے اس غسل دینے سے جیسا ہی غسل دینا اس نے ختم کیا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ اس کے سارے گناہ معاف ہے غسل دینے والے کے، جیسے آج ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا ہے، سارے گناہ معاف ہے، سارے گناہ۔ ہم تو کتراتے ہیں، باپ کا بھی غسل نہیں دیتے، وہ مولوی صاحب دیں گے، مولوی اوپر لکھوا کے آیا ہے، سیکھتے ہی نہیں، باپ کا غسل بھی نہیں دے سکتے، اپنے بیٹے کا غسل، اپنے بھائی کا غسل نہیں دے سکتے۔ دوسرا سب کچھ کریں گے آپ، نہیں یہاں نہیں، ہم دور رہیں گے، فلاں کو بلا، فلاں کو بلا، فلاں کو بلا، کوئی نہیں ہوں گے تو کیا کریں گے؟ بغیر غسل کے دفن کریں گے۔ ابو رافع رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے میت کا غسل دیا، اور اپنا باپ ہو تو سبحان اللہ، جس نے میت کا غسل دیا اور اس کے راز کو فاش نہیں کیا، اس کے عیب کو کسی کے سامنے ظاہر نہیں کیا، اللہ اس کی 40 مرتبہ مغفرت فرمائیں گے، 40 مرتبہ۔ ایک مغفرت پر سب کچھ معاف ہو جاتا، زندگی میں 40 مرتبہ۔ مستدرک حاکم کی روایت ہے، کھول کے دیکھ لیجیے۔ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بڑے صحابی ہے، فرماتے ہیں اگر تم نے کسی کی قبر کھودی، ادھر تم نے قبر کھودی، ادھر تمہارا گھر جنت میں تیار ہو گیا، تم نے اس کا گھر بنایا، اللہ تمہارا گھر جنت میں بنائے گا۔ پھر آگے فرمایا اس روایت میں کہ اگر تم نے میت کو کفن پہنایا، 3 چادر تم نے یہاں پہنائی ہے اس کو، اللہ تمہیں جنت کے اندر میں، جنت میں ایسے 2 جوڑے کپڑے عطا کریں گے جو ریشم کے ہوں گے۔ صحابی فرماتے من سندس و استبرق،
وہ سندس اور استبرق کے کپڑے جس کا ذکر قرآن میں ہے. آج صبح میں نے وہ سورت پڑھی من سندس و استبرق. وہ ریشم اللہ جنت میں پہنائے گا کہ ساری دنیا مل کر اس کی قیمت ادا نہیں کر سکتی ہے. انداز لگائیے. اور فرمایا جو غسل دے اللہ اس کے پچھلے سارے گناہ کو معاف کر دے گا جیسے آج یہ ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا ہے. پھر آگے فرمایا اگر کسی غم زدہ آدمی غمگین آدمی ہو اور اس کو تسلی دی، تم نے تسلی دی، فرمایا اللہ تمہیں دنیا میں تقوی کا کپڑا پہنائے گا، تقوی کا لباس پہنائے گا. وہ تقوی تلاش کر رہے ہیں، میرے نبی نے کہاں کا رکھا ہے؟ دیکھو. اور فرمایا جس کے یہاں میت ہوئی ہے اگر ان کے گھر والوں کو تم تسلی اور تعزیت کے 2 کلمات کہو گے تو اللہ تمہیں عرش کے سائے میں جگہ عطا فرمائے گا. حضرت جابر اس روایت کو نقل کرتے ہیں. ابو رافع رضی اللہ تعالیٰ کے بارے میں فرماتے ہیں، فرمایا تم نے میت کو غسل دیا تو تمہارے بدن میں یا میت کے بدن میں جتنے بال ہیں ہر ایک بال کے برابر تمہارے لیے نیکی لکھ دی جائے گی. مصنف ابن عبد الرزاق میں حدیث کی بہت بڑی کتاب ہے، کئی جلدوں، لکھا ہے کہ تورات میں اس بات کو نقل کیا جس نے غسل دیا میت کو، فرمایا اس کو اتنا ثواب ملے گا جتنا کسی بچہ پیدا ہو، بچہ پیدا ہونے سے لے کر اس کی موت تک کتنے سال تم نے پرورش کی، اس کو کھلایا پلایا، کپڑے پہنائے جیسے یتیم کا. فرمایا اگر تم نے اس کی موت ہوئی ہے 40 سال میں تو گویا تم کو 40 سال کی اس کی پرورش پر جو ثواب ملتا ہے وہ ثواب لکھ دیا جائے گا. ہمیں ان سنتوں کا، ان طریقوں کا پتہ نہیں، اللہ کے حبیب نے ہمیں سب کچھ بتلایا ہے، لیکن ان سنتوں پر عمل نہ کرنے کی وجہ سے ہم ان ثواب سے محروم ہو جاتے ہیں. بڑے جنازے میں جاتے ہیں لیکن نیت صحیح نہیں ہوتی یا تو طریقہ صحیح نہیں ہوتا ہے. بہت سی مرتبہ ہم جنازہ اٹھاتے ہیں، اب جہالت ہے، پتہ نہیں ہے نا. جنازہ کلمہ شہادت سب بولتے ہیں اشہد ان لا الہ، کون سی حدیث میں ہے، کون سی جگہ لکھا ہے، کہاں لکھا ہے، پتہ ہے تمہیں؟ کوئی فقہ کا مسئلہ ہے بتاؤ. کہیں بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جنازے میں یا صحابہ کے جنازے میں اس طرح کہا گیا؟ کہیں بھی نہیں ہے. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں زید بن ارقم فرماتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جنازے کے پیچھے چلتے تھے تو خاموش رہتے تھے اور بہت غمگین اور فکر مند ہوتے تھے کہ آدمی موت کا مراقبہ کرے. یہ جنازہ میرے آگے چل رہا ہے، ایک دن آئے گا کہ میرا بھی جنازہ اس طرح چلے گا. یہ مراقبہ کرے، سوچیں اس کو، دل میں ذکر کرے ٹھیک، لیکن زور سے ذکر کرنا مکروہ ہے. کتنی ایسی سنت ہے ہم چھوڑ دیتے، اس کے خلاف کرتے ہیں یا پھر ہمیں پتہ نہیں ہوتا ہے. فقہ اس لیے کہا کہ ایک مسئلہ سیکھیں، ایک مسئلہ تو 1000 نفل رکعت کا ثواب ہے. 1000 زندگی گزارنے کا طریقہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی باتوں کے مطابق. فرمایا من شہید الجنازہ، بخاری شریف کی حدیث ہے، من شہید الجنازہ، جو آدمی جنازے میں شریک ہو، فَهُوَ يُصَلِّي عَلَيْهَا، پھر جنازے کی نماز پڑھے، فَلَهُ قِرَاءَةٌ،
اس کو ایک قرات کا ثواب ہے. ومن شہدها حتى تدفن عليها فله قراتان. قیل وما القراتان یا رسول اللہ؟ مثل الجبلین. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مثل الجبلین العظیمین. بخاری شریف کی حدیث ہے بھائی. اگر نماز پڑھ لی تم نے مردے کے پیچھے جنازے کی نماز، ایک قرات کا ثواب، اور اگر آپ اس کے دفن میں بھی شریک ہو گئے 2 قرات کا ثواب. صحابہ نے پوچھا what is the meaning of قرات؟ فرمایا جبلین العظیمین، 2 بڑے بڑے پہاڑ کے برابر، اور ایک روایت میں 2 احد پہاڑ کے برابر اللہ تمہیں ثواب عطا فرمائیں گے. 2 احد پہاڑ، اس کے وزن کر سکتے آپ؟ احد پہاڑ کو نہیں کر سکتے، کتنا ہیوی ہے وہ. 2 احد پہاڑ کے برابر. بعض محدثین فرماتے ہیں وہ جتنا 21 کلومیٹر یا 22 کلومیٹر لمبا ہے، اس کی لمبائی کے مطابق اور اس کی چوڑائی کے مطابق ثواب لکھا جائے گا. بعض محدثین کہتے ہیں وہ جتنا بھاری ہے 22 کلومیٹر کا یہ پہاڑ، اتنا وزن تمہارے ثواب میں دیا جائے گا. اور امام احمد بن حنبل نے تو عجیب بات کہی، مسند احمد کے اندر نقل کیا، فرمایا اس 22 کلومیٹر والے پہاڑ کا چھوٹے چھوٹے ٹکڑے بناؤ، اس کے کتنے ٹکڑے بن جائیں گے؟ فرمایا اس ٹکڑوں کے برابر اللہ تمہیں ثواب عطا فرمائے گا. اتنا ثواب. ایک طریقہ یہ ہے. تیسری سنت کہ آدمی جنازے کے پیچھے چلے، جنازے کے پیچھے چلے تاکہ عبرت حاصل ہو. ہمارے احناف کے یہاں پیچھے چلنا یہ ادب ہے، میت کے لیے پیچھے چلے. اور ہاں اگر اٹھانے کے لیے، جنازہ کیری کرنے کے لیے تھوڑا آگے جانا پڑے چلے جائیں، ورنہ ادباً تو یہی ہے جب اٹھا کر پھر واپس کہاں جائے؟ پیچھے آ جائیں. گویا ہم اس میت کو لے کر جا رہے ہیں کہاں پر؟ اللہ کے سامنے اس کی سفارش کے لیے کہ اللہ اسے معاف کر دے. ہم اس کے لیے دعا کریں گے. اب جنازہ اٹھانے کا طریقہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اور صحابہ کرام نے جو بیان فرمایا، اور فقہ کا جو مسئلہ ہے وہ یہ ہے، میت کا داہنا ہاتھ جدھر ہو، یہ میت جا رہا ادھر مثال کے طور پر، تو اس کا داہنا ہاتھ ہے. ہمارا اٹھانے کا بھی داہنا ہاتھ ہونا چاہیے. ہمارا بھی اٹھانے کا داہنا ہاتھ. سمجھ میں آئی بات؟ چونکہ میت سویا ہوا ہے تو اس کا داہنا ہاتھ، تو ہمارا بھی داہنا ہاتھ. 10 قدم چلے پھر پیچھے آ جائیں، جو پیچھے والا حصہ وہاں اٹھائے، 10 قدم چلے. ہمارے یہاں بھیڑ بھاڑ ہوتی ہے، ابھی 1 قدم نہیں اٹھایا کہ مارا دھکا، اس کو نکالا اس کو. حالانکہ کسی کو دھکا دے دیا، کوئی گر گیا، کوئی کمزور ہے اٹھانا چاہتا ہے، اب دھکا دیں گے تو دھکا دینا تو کبیرہ گناہ ہے. تو ایک سنت کو ادا کرنے کے لیے ایک بڑا گناہ کر لیا ہم نے. اس لیے آہستہ سے جتنا بھی ہو سکے آہستہ آہستہ اس طرح اٹھائیں، پھر اس کے بعد پیچھے آ جائیں. اس طرح یہ پچھلے والا جو پایا ہوتا ہے وہ ادھر آ جائے، پھر اس کے بعد اب لیفٹ سائڈ پر چلا جائے، پھر یہ آگے والا 10 قدم چلے اور پیچھے والا پھر 10 قدم چلے. تو ادھر سے 10 اور 10 اور ادھر سے 10 اور 10 40 قدم چلے گا. فرمایا اس نے میت کا حق ادا کیا، اللہ اس کی مغفرت کر دیتا. کتنی نیکیاں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرمایا ذرا جنازہ چلو تو درمیانی تیز چلو، اتنا بھی آہستہ آہستہ مردے کی طرح نہیں. اور فرمایا اگر یہ میت جنتی ہے تو تم دیر کیوں لگا رہے، جلدی سے ان کو جنت کی طرف پہنچاؤ. اور اگر جہنمی ہے تو پھر جہنم والے آدمی کو اپنے کندھوں پر لے کر کیوں چل رہے ہو؟ میرے حبیب نے فرمایا نہ اتنا تیز چلو کہ میت ہلنے لگے، یعنی ذرا اس انداز سے چلو کہ ذرا جلدی ہو، اس کے دفن کی طرف.
چلنا. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمان کو بتلایا کہ تیرے ایک مسلمان کا حق دوسرے مسلمان پر 7 ہے، اس میں سے ایک یہ اتباع الجنائز، جنازے کی اتباع، جنازے کا فالو کرو، جنازے میں شریک ہو جاؤ اور قرات کا ثواب لے لو. انشاءاللہ اس کے ثواب قیامت کے دن ہمیں پتا چلے گا کہ احد پہاڑ کا ثواب کیا ہے. اور پھر دوسری بات بیان فرمائی، سب تو بیان کرنا مشکل ہے، لیکن دوسری بات وہ ہے تشمیت العاطش، ایک چھینکنے والا، سنیز کرنے والا، if someone sneeze، اس کا بھی ایک حق ہے، اور جو اس کے پاس بیٹھا ہے اس کا بھی حق ہے. اور 3 دعائیں بتلائی ہے میرے اور آپ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک چیز کے اندر میں 3 دعائیں. یہ میرے حبیب یہ کیوں بیان فرماتے ہیں؟ فرمایا تم جتنی دعائیں کرو گے اتنے ہی اللہ کے قریب ہو جاؤ گے. سنت میں کتنی قربت ملتی ہے. فرمایا جب چھینک آئے، چھینک آنا یہ بہت بڑی نعمت ہے. ایک تو ہے زکام نزلہ کی وجہ سے، اور ایک ہے ویسے ہی چھینک کا آنا. طبی کتاب میں لکھا ہے کہ اگر کوئی بہت بڑی بیماری حملہ کرنے والی ہو تو چھینک آ جاتی ہے اور اس بیماری سے روک پیدا ہو جاتی ہے. یہ اللہ تبارک و تعالی اسی لیے حدیث میں التصاؤ من الشیطان والعاطش من الرحمن او کما قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. جمائی یعنی یون شیطان کی طرف سے ہے. انبیاء کو کبھی یون نہیں آیا، یہ شیطان کی طرف سے ہے یون. اور سنیز کا آنا زکام والی نہیں کہہ رہا ہوں میں، ایسے ہی آ جائے 1 بار 2 بار، من الرحمن اللہ کی طرف سے ہے. ہاں یہ حدیث بیان کی میں نے آپ کے سامنے. التصاؤ من الشیطان والعاطش من الرحمن، اس میں اللہ کی کوئی رحمت ہمارے ساتھ اترنے والی ہے کہ اللہ پاک نے اس بیماری سے ہماری حفاظت فرمائی ہے. اسی لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب چھینک آئے، سنیز آئے تو تم اللہ کا شکر ادا کرو. کیا کہو؟ الحمدللہ. کیا کہنا ہے؟ الحمدللہ. بعض روایت میں الحمدللہ رب العالمین، بعض روایت الحمدللہ رب العالمین علی کل حال. اللہ کا شکر، اور شکریہ کے لیے، اللہ کے تینک کے لیے الحمدللہ سے بڑھ کر کوئی کلمہ نہیں ہے. اور اللہ نے قرآن کریم بھی شروع الحمدللہ رب العالمین سے کیا ہے. اللہ کو یہ تعریف بہت پسند. اسی لیے ہر عبادت، ہر کام کے بعد، کھانے بعد، جب تک آدمی ٹوائلٹ سے نکلتا ہے، سو کے اٹھتا الحمدللہ پہلے آتا ہے. اللہ کا شکر یہ. اور اگر اس نے زور سے الحمدللہ کہا if he said loud الحمدللہ، پاس میں بیٹھنے والے آدمی کے لیے واجب علی الکفایہ، ایک ہے فرض عین، ایک ہے واجب علی الکفایہ. فرض عین کا مطلب ہر ایک کے لیے عمل کرنا ضروری ہے، اور فرض الکفایہ کے معنی ہے 10 آدمی میں سے ایک نے اگر جواب دیا تو سب پر سے وہ گناہ ہٹ گیا. اگر کوئی بھی جواب نہ دے تو سارے کے سارے گنہگار ہوں گے. جیسے اعتکاف ہے، کوئی نہ بیٹھے مسجد میں، سارے محلے والے گناہگار ہوں گے. سنت ہے. تو اگر 10 آدمی بیٹھے ہیں، ان میں سے ایک نے کہہ دیا یرحمک اللہ، اللہ تم پر رحم کرے، چھینک کا جواب دینا یہ واجب علی الکفایہ ہے. اتنا آسان کیا، ورنہ واجب ہی ہوتا یعنی ضروری کی طرح ہے. اس کا جواب دے یرحمک اللہ. چونکہ آپ وہاں بیٹھے ہیں، آپ نے اس کے سنیز کو سنا اور اس کے کلمے کو سنا. حدیث میں آتا ہے اگر کوئی آدمی سنیز کے بعد الحمدللہ نہ کہے تو پھر تمہارے اوپر واجب ضروری نہیں ہے اس کا جواب دینا. بعض علماء کہتے ہیں اگر تم کہہ دو تو he can realize that I did not say alhamdulillah, I supposed to say alhamdulillah. He could realize, اس کو یاد دہانی کے لیے، تاکہ سیکنڈ ٹائم he can say alhamdulillah after sneeze.
It's a small sunnats, but there are many benefits in it. You will get the dua of the Muslim. If you say Alhamdulillah, He's going to give you dua, Yarhamukallah. May Allah have mercy on you. May Allah have raham on you. کسی کی دعا لگ گئی. ایک صحابی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ان سے سنیز ہوئی تو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الحمدللہ یرحمک اللہ. جب انہوں نے الحمدللہ کہا اور وہ تھوڑی دیر کے بعد دوسرے صحابی کو سنیز آئی اور انہوں نے الحمدللہ نہیں کہا, بھول گئے جو بھی ہو. لیکن جب اللہ کے حبیب نے بھی یرحمک اللہ نہیں, he did not say یرحمک اللہ. Hadith is quoted Imam Tirmidhi rahimahumullah. The one Sahabi say, when he sneezed, he said Alhamdulillah. Prophet sallallahu alaihi wasallam said Yarhamukallah. And the second Sahabi who sneezed and he did not say forgotten Alhamdulillah, Prophet sallallahu alaihi wasallam did not say Yarhamukallah. Then he said, Ya Rasulullah, this Sahabi, this person, he had a sneeze and he said Alhamdulillah, and you reply him Yarhamukallah. I sneeze also, you did not tell me, you didn't give me the dua Yarhamukallah. Prophet sallallahu alaihi wasallam says, he said Alhamdulillah, you did not say Alhamdulillah. تمنے نہیں کہا. اس سے معلوم ہوتا ہے ضروری نہیں ہے اگر کوئی الحمدللہ نہ کہے تم اس کو دعا نہ دو. ہاں اگر کسی کو ایک مرتبہ سنیز آئی, امام ترمذی narrated this hadith also in his kitab. Subhanallah, the Sahabi sneezed once, Prophet sallallahu alaihi wasallam says Yarhamukallah. He sneezed second time, Prophet sallallahu alaihi wasallam said Yarhamukallah. And the third time he sneezed, he said Yarhamukallah. The fourth time he sneezed, Prophet sallallahu alaihi wasallam said Rajulun mazkumun, اس کو نزلہ زکام ہو گیا ہے. پھر جواب نہیں دیا. معلوم ہوتا ہے پہلی مرتبہ ضروری, علماء فرماتے ہیں پہلی مرتبہ ضروری, دوسری تیسری مرتبہ سنت ہے. لیکن اگر چوتھی مرتبہ بھی کہہ دیا تو کوئی ثواب سے خالی نہیں ہے. لیکن حدیث میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے, the sunnah of Rasulullah صلی اللہ علیہ وسلم, one Muslim, how we help another Muslim. امرنا رسول صلی اللہ علیہ وسلم بسبع بعیادت المریض, بیمار کی بیمار پرسی کرو. ہاں وہ اتبال جنائز, جنازے کے اندر جاؤ, تشمیت العاطش, اور اگر چھینک آئے تو اس کی چھینک کا جواب دو, اور اگر اس نے یرحمک اللہ کہہ دیا تو پھر اس کے مقابلے میں تم کیا کہو, یہدیکم اللہ ویصلح بالکم. کم سے حدیث یغفر اللہ لی ولکم, ایضا اللہ forgive you and forgive me. ایک روایت میں یغفر اللہ لنا یغفر اللہ لکم ویرحمنا وعلیکم. Allah forgive us, forgive you. Allah have mercy on us, have mercy on you. Once the Yahudi people were sitting there and the Muslim people. Subhanallah, اب sneeze آ گئی یہودی کو, اب کیا کریں گے؟ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم did not say یغفر اللہ لکم, he said یہدیکم اللہ ویصلح بالکم. May Allah give you ہدایت. کتنی اچھی دعا. اللہ تمہیں ایمان کی ہدایت دے, اللہ تبارک و تعالیٰ تمہاری اصلاح کرے, یعنی تمہاری زندگی کو بدلے. خیر, یہ ساری باتیں ہیں, انشاءاللہ وقت ملے گا پھر ہم تفصیل سے آگے بیان کریں گے. ابھی تو کچھ سنت سیکھتے چلو کہ اللہ کے حبیب کی چھوٹی چھوٹی سنت ہے, اس میں ثواب کتنا ہے. اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.